Inna lillahi. Inna lillahi. Fauj muk gayi, kamar trot gayi. گالیوں زخمی اڑے زخماں دی تعداد گنی دی نہیں آخری ویلے بھائی جان دروازے تے آ کھڑائی نماز دی آیت پڑھی ہے علی دی دھی تلیاں ٹیک اٹھیا دی اماں دروازے تے پتہ کر سوال کون ہے اماں گھر والے اجڑ گئے ان یوس دے بھائن سوالی نو کیڑا پتا جو وطن ہوئے آئیں دے آون دے مول پوے گا اماں باویں اجڑ گئی ہاں تا علی دی دھی دروازے تے پتا کر سوالی کون ہے اللہ واسطے تو آج ہی آنکھیں جو میں پڑھا تینوں آن جاوے سر جھکا کر کے گناہ دی معافی منگے جدہ دروازے تے فضا ہی ہے ماتم کریں دی واپس ولی ہے آدھی علی دی دھی قسمت نو آکھ بھرا سوال لی ہے بسم اللہ کرام اللہ گواہی میں تڑیے جن تسا پانی دوان دے دروازے دے اندر واق کھڑی آدھی ہے میں جا لازے دا میں مان بھرا خائے میں لانگیا ویر شبیر روکے آدھی ہے جگڑا زخامت آئی پیشانی تے لات ساک کری ہمشیر روکے آدھی ہے جگڑا نازک بدا نیچ ترات گئے نیو کدھو آگے نبائن تو تیرے بیا تحت لہلا اولا بسم اللہ کرام آج دی مجلس بسم اللہ دے ختم دا سواب ہوئے جنہیں میرے استاد پڑھ دے ہوں دے آئینویں سنا ہونا جانا میں دا لازے دا مہمان بھراؤ خیمے لانگیا ویر شبیر روکے آدھی دیڑا لکھا متھے آئی پیشانی تے رات صاف کریے ہمشیر روکے آدھی دیڑے نازک بدا نیچ ترٹ گئے نہیں چھکو آگے لبائن تو تیر روکے آدھی بیا تحت لہلا اولا وندے کالو سیا بھین اسی ہزار واری اکھا شاید اوکری ستر بسم اللہ کرنا جیڑے نازک بدا نیچ ترٹ گئے نہیں چھکو آگے بھائن تو تیرے بیا تحت لہلا سیدہ دے میں زخمی بہوں بی بی آدھی میں مانو پٹیاں بن دی رہی ہوں میں زامنا حسین اندر آئے جڑنی تھی بیٹھے قدانو سی سیدہ دے آلیا میں نو پرانی پوشاک دے آئے بی بی آدھی کیوں پیندائیں تو تدو عالم دا امیر ہے تکی دے وین سیدہ دے او دے وین جد غازی کی آئی تنو آیا پھر آدھے گلت بائیں پاکی آدھی سامنے سکیا آئے وہ بھیڑی دے نہیں مرن دے نام شمی دے آئے وہ اور تہر کوئی سکیا آئے وہ بھیڑی دے وہ نیمان دے نام چوینے عزت حسین دی قسمیں بی بی آدھی روگا کیوں ہے سیدہ دے میں دے چھیانوے گھنٹے دے تک سے پردہ دار میں دا آخری سلام
علی دی دھی وائن کر پیا دی جے تو کرن سلام اخیر دا آیا ہے میں دی امڑی دا سرمایا میں جان دیا جے غرب کیتے ہی ویس فقیر ہی پایا رو کے دی دیا دی پہلے چھال چا خا پیا علی اکبر دا میری سین رو فرمایا ون اینا آکھے آئے وہ امڑی کو مینو بھینی نائی رار وار یکا پہلے جھال چا خا پیا علی اکبر دا میری سین رو شاید پرانے بزرگاں دا وہم ہزار واری اکھا پہلے جھال چا فاتحہ علی اکبر دا میری سین نے رو فرمایا وانجے نا آکھے امام کائیں ویل سجوے دن وقت کائیں ویل کھپے علی دی علی بین مارونی آسے پاسے کیوں رہ دے سیدہ دے میری ماں فضا کن گئی ہے بی بی آدھے کتنا ٹائم ہو گیا یا اکلی پیروں دیے حسینی میں آیا جو تلسا پانی دو آندھے جنہ بنگا آج نہیں رو سکتا سر دھکا کر کے گناہ دی معافی بنگے آج نہ رو ساتھے کڑا رو سے سیدہ دائے ماں تو وکری کیوں بیٹھی ہے آدھے حسین ہون پوچھ کے اکھائی اماں تو وکری کیوں بیٹھی ہے رو رو واسطے بیٹھیاں میں تو خبر نہیں این اجڑ ویسے ہوا نہیں تا سارا واس میں لیں دی کئی تا سے دبے جتے حبش دے پاسے میں اپنی فوج بلیں دی رو کیا دی تیدے پوتر کمال دی کو خبر نہیں این اجڑ ویسے یاد آگیا ہے ادھو حسین ٹر لگ نالی دیا دیا تنو اجل دیا ہیں اما اللہ دینا تر سا ساڑے بھرا کیڑی گال کی تیئے بی بی آدھی چنگی گال آئی نہ پوچھوا وائن کر کے رو رو کیا دیا نسا نو آدھیا وہ علی دیا ہے آتے آئیاں تھی مجبور ہے جیری گالا سا دے آئے وہ ویرن کی تھی وہ گال چکار مشہور ہے لوگ یاد یہ نسل لکھنے دیا آئے ویر دے باجوں آتے تو چاکار مشہور ہے کیڑی گل ستن یہ سمجھائے بی بی آدھیا مطا تیدا سمیں جکے باچو نے آ سادا ویرون باج کسور ہے اما دیا رول گیا نہیں کمینے آدھن فاؤج موت گئی ہے بینہ دے اولے ودا گھندہ ہے حسینہ دے آلیہ میں دروازے پہ کھڑدان تو میں اچھی راوے کشمن میں دی کانڈ ویکھے جنہ دے حسین دی قسم ہے جنہ منہ آئی کی تو بندے جھوڑیاں وداؤ بی بی آدھی حسین میں تا دی بہنہ تائیں کس وجنہ ہے مائیں وجنہ ہے شام ستر حسین دے واسطے غریبان کی یہ سمجھیں شام دیاں عورتہ میں دیکھ لو کچھ نہ ہیں جو گھرا سوڑا کے دائی تمہارے سیسا کچھ ہیں جو بجدے گھوڑے تو لتھا کی ہیں
من سرسا آیت آواز سے چاہی عزت حسین دی قسمیں رو کیا دی پوچھن جو نمازی کے دا میں سرسا یہ پوچھن لڑنا کی میں آ میں تا تیری جانگ ڈٹھی نہیں ہے کہ حملہ تب این اڈی پا تنے مذہب چماتم جائے سے سیدہ دا یوں ہے لے آکھائی جدہ ویکھانا لے ٹور گئے لازا پہلے آکھیا بدا اکبر آئی بدا عباس مرحبا آپ اس بلہ کرا انہیں حق بند ہے ماتمیوں نیا مچویزہ تعالی حسین تلوار کٹھی سیدہ دے تلوار ایک حملہ سنویں دا تلوار آج میں لڑنا ہے لوہی چو آواز آئی تا تیرے قاتلہ واسطے ہم تیرے پترہ دیا کبڑا تیرا حسین زل جنا دیا واقع چاہیا زل جنا آج میں لڑنا ہے ہن خوراک دی مار کیا دے میری واقع تا چاہ میں اکبر دے قاتلہ تو پچھا ایدے جوان سونے کیوے مریدے میں خیلہ دی جان ان بھائی جان حسین لکھا دیتے کمینے تیرا ایک فوجی اس لیے کہ تو تاپاوے میں تبھی بیعت کرے سام انج حملے کیتنی بطول نفیس پوتر کہیں پاس آواز آویا اللہ اکبر جیڑا تیر چلاوے نا بھائی جام تیر نہ چکدا جیڑا بسم اللہ دسوا میرے استاد نہ پڑھ دیاں دیاں اگر ایک گھنٹہ نماز چبا چویندا تے کوئی کتا نظر نہ آویا تریچا حملہ کر کے ولدا پیا زینب دا بھرا یا اتھو آ گزرائے جتھے بغیر بازوں نے ابا ستا پیا آدھے غازی اکھی کو لاؤ میں کلا ہونا رڑنا ان روانی جی میں بطول نہیں ہم ہی رو لیا ہے اکل مار کیا دائے ہوں میں غازی ویر ایک میں کلا ہونا رڑنا چوتھے حملہ کر کے اللہ اتھے آیا جتھے نہ میں نے شکل اللہ ستا پیا رو رو گیا دے موسیٰ میری آئی تور تونگی ہے مہواب بسم اللہ کرام بھائی جان سونا ودہ لڑدا یا حسین دے کانتے ایک ہاتھ آئے آئے کر چھوڑے سید موڑ کے لکھایا دے امہ بی بی عدی میں تر توکی آئی باب دے لج وکھائی نہیں باب دی تاثیر وکھائی آئی باب دی جرت وکھائی آئی ماد کھیر دا سر وکھا او نبی تیرا سجدہ ویکھے نہ آئے ماد اکھی مان کے لہ پیا حسین ستارویں قدم تے زل جنا نو پتہ لگے جے میری زین تو سوار لہ گیا انہاں قدماں تے واپس ولا قدماں تے متھا مار کد بتول دا پتر میری غلطی تو لکھیں یا مرضی تو سیدہ دینا تیری غلطی نہ مڈی مرضی منو نانے دی امت او کھلا آیا ہے انہا آئی کی تیوے بندے جھولیاں ودا آو عزت حسین دی کسا میں آدھا مولا معافی دے میں پتہ میں ہم پہل ہی لگی آئی کسا میری زین چھوڑ دیتی ہے منو ستاروے قدم تے تاں رکنا بے میری رفتار دے دکھ تا اسے اسا کوئی جھلے ہیں آجی حیوان دا اترام کریں دے ہیں سارے سلام کرے سوڑ ایڈا وفادار گھوڑائی مسلمان مرین دن عوام بچین دن جیڑے پاسو تیر آدھا کوشش کرے دے مینو لگے اکبر دے بابنو تیر نہ لگے جدا ایک پاسا بورا ہے گھوڑے دوچا پاسا لائے آدھا چاڑا فوجہ نیڑے آگئی علی سیدہ دے گھوڑا والوانی میں دی بک گئی جیتے ہو مولا چاڑا جی چڑ سکتا ہے نجف علیہ وانیا فرمایا ہو بابا روندہ ہو دائی جیتے حسین دی قسم جن آئی کی کوئی بندہ جھولیاں بداؤ سیدہ دے نہیں دے وڑا سجدہ آدھے اپنے کعبے دی ہاتھ راس ہے تو سجدہ دے میں حاجی بان تواف کریں گا اللہ واسطے آخری مکان آج دی نیتی بیٹھے ہو قضا نو سیلی دی دیاں تو اتھر آزی ونجن جدا سیدہ کہنا میں سیدہ دے میں آدھا کعبے دی حد ڈاس تو سیدہ دے میں آجی بان تواف کرے گا سیدہ دے اے میری پاک میں اے میری تلوار میری بہن اڑے میں آدھے مولا ہی میں تنا ہوئے دا ایک کہانی یاد آئیے سیدہ دے حکمکار کہ اکھنا جانے مولا گل پرانی ہے تو دے بچپانا میں دے بچپانا
ਜਦੋਂ ਪਹਿਲੀ ਦਫ਼ਾ ਮੇਰੀ ਜ਼ੀਨ ਤੇ ਸਵਾਰ ਥਿਆ ਹੋਏ ਤੇਰੇ ਬਾਬੇ ਮੇਰੀ ਵਾਗ ਲੱਪੀਆਂ ਹੀ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ ਬਹਿਣ ਆਇਆ ਤੇਰੀਆਂ ਦੋਵੇਂ ਭੈਣਾਂ ਸੱਜਿਓਂ ਖੜੀਆਂ ਆਇਆ ਤੁਸਾਂ ਦੋਵੇਂ ਮੇਰਾ ਖਬੂ ਫੜਿਆ ਤੇਰੀ ਮਾਂ ਆਖਿਆ ਪਾਸਲਾ ਮੈਂ ਪਾਸਲਾਇਆ ਤੇਰੇ ਬਾਬੇ ਆਖੇ ਗੋਡੀ ਲਾ ਮੈਂ ਗੋਡੀ ਲਾਈ ਆਈ ਨੀਤੀ ਬੈਠੇ ਕਲਾ ਨੋ ਸੀ ਕੁਝ ਦੇਰ ਦੇ ਬਾਅਦ ਤੇਰੀ ਮਾਂ ਅੰਦਰ ਗਈ ਆਈ ਚਾਦਰ ਚਜਾਓ ਲਾਈ ਆਈ ਆਦ ਆਈ ਘੋੜਾ ਆਮ ਚਾਦਰ ਨਹੀਂ ਹੈ ਚਾਦਰ ਤਤਹੀਰ ਜਾਓ ਖਾ ਮੈਂ ਜ਼ਾਰਾ ਉਧਾਰ ਮੰਗਦੀਆਂ ਦਾਮੀਆਂ ਲੈ ਦੇ ਕੱਲਾ ਨਾ ਛੋੜੇ ਘੋੜਾ ਦੇ ਮੌਲਾ ਜੋ ਤੁਹਾਡੀ ਮਾਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਉਹ ਭੈਣਾ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ ਆਈਆਂ ਖੜੀਆਂ ਨੇ ਸੈਯਦਾਂ ਦੇ ਵਾਲੋ ਆ ਜਾ ਲੈ ਕਿਆਮਤ ਹੀ ਬੇਵਫਾ ਸਦੀ ਸਾਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਮਜ਼ਹਬ ਵਿੱਚ ਮਾਤਮ ਜਾਇਜ਼ ਸ਼ਬੀਰ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਪਿਆ ਦੀ ਵਾਦਾ ਪਿਆ ਕਰੇ ਨਾ ਡਾਵੀਆਂ ਲੈ ਲੈ ਸ਼ਹਾਦਤ ਮੇਰੀ ਪੜੀ ਸੀ ਸ਼ਬੀ ਤੇਰੀ ਬਣ ਸੀ ਡਾਵੀ ਦੀ ਸੁਬੋ ਸੀ ਉਮਤੀ ਤੇਰੀ ਵਾਗ ਨੱਪੀ ਵਧੋ ਸੀ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਮਜ਼ਹਬ ਵਿੱਚ ਮਾਤਮ ਜਾਇਜ਼ ਡਾਵੀ ਦੀ ਦਲਦੀ ਦੀ ਗਿਰੋ ਸੀ ਚਾਰ ਸਾਲਾਂ ਦੀ ਸਹੀ ਅੱਲਾ ਦੀ ਤੇਰੀ ਵਾਗ ਨੱਪੀ ਵਧੋ ਸੀ ਆਖੀ ਘੋੜਾ ਆਖੀ ਘੋੜਾ ਦਸਾ ਨਵੀਂ ਕਿਤਨੇ ਮਾਰਾਂ ਇੱਜ਼ਤ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਕਸਮ ਉਸਲੇ ਸੱਜਾ ਪਾਸ ਲਾਇਆ ਗੋਡੀ ਲਾ ਕੇ ਦੇ ਆਜ਼ੀਨ ਤੇ ਚੜਾ ਤੇ ਕੁੰਭੇ ਲਵਾਇਦਾ ਤੇ ਆਜ ਨਾਨਕ ਸ਼ਹਿ ਚਾਲੇ ਵਜ ਆਪ ਸਾਸਨ ਦੇ ਆਇਓ ਕਬਰ ਤੇ ਲਾਏ ਆਪਣਾ ਵੀਰ ਸਵਾਲ ਆਦ ਚੜਾ ਜੇ ਚੜ ਸਕਦਾ ਹੈ ਫੌਜਾਂ ਨੇੜੇ ਆ ਗਏ ਤੈਨੂੰ ਭੈਣਾ ਮਿਲਾਵਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਮਜ਼ਾ ਵਿੱਚ ਮਾਤਮ ਜੈ ਦੇ ਸੈਦ ਆਦਾ ਦੇ 70 ਕਦਮ ਦੇ ਫਾਸਲੇ ਤੇ ਆਈ ਖੜੀ ਆਦ ਚੜਾ ਜੇ ਚੜ ਸਕਦਾ ਹੈ ਤੈਨੂੰ ਮਦੀਨੇ ਨਾਨਕ ਕੋਲ ਆਏ ਵਈਆ ਤੇਰੇ ਮਜ਼ਾ ਵਿੱਚ ਮਾਤਮ ਜੈ ਦੇ ਸੈਦ ਆਦਾ ਵੇਖ ਨਾਨਾ ਤਾਜ ਲਾ ਰੋਂਦਾ ਵਦੈ ਸੈਦ ਆਦਾ ਮਿਲਤ ਲਾ ਨਾਨਾ ਜਾ ਫਲਾਇਓ ਆਜ ਨਾ ਮਦੀਨੇ ਇੱਕ ਮੇਰੀ ਮਾਲ ਤੇ ਘਰ ਦੇ ਵੈਨੇ ਤੋੜੀ ਰੋਣਾ ਦੇ ਮੌਲਾ ਹੁਕਮ ਕਰ ਸੈਦਾ ਦੇ ਜੇ ਫਰ ਸਕਦਾ ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਅਕਬਰ ਦੀ ਲਾਸ਼ ਤੇ ਲਾਇਓ ਮੈਂ ਦਾ ਸੋਹਣਾ ਬਚੜਾ ਲਾ ਅਕਬਰ ਜੈ ਬਰਛੀ ਮਾਰੀਏ ਉਹਦੇ ਆਪਣੀ ਔਲਾਦ ਕੋਈ ਨਾ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ ਆ ਕੇ ਖੁਰਾਕ ਦੀ ਮਾਰੀ ਸਲੀ ਦੀ ਦੀਆ ਦੀ ਚਾਦਰ ਲਹਾਓ ਕਿੱਥੇ ਜ਼ੁਲਜਲਾ ਦਾ ਆਮਦਨ ਖੈਰ ਨਹੀਂ ਉਹ ਵੀ ਫਿਰਾ ਜ਼ੀਨ ਤੋਂ ਲਹਿਗੀ ਆਈ ਅੱਲਾ ਗਵਾਹ 4 ਸਾਲਾਂ ਦੀ ਸੈਯਦਾ ਦੀ ਉੱਠਿਆ ਦੀ ਲੱਥਾ ਜੋ ਇਹ ਵਾਤ ਮੈਂ ਮਿਲਣ ਵੈਂਦੀ ਆ ਅੱਲਾ ਵਾਸਤੇ ਸ਼ਰਮ ਨਾ ਕਰੇ ਜੇ ਨਾ ਵੈਣ ਵਾਸਤੇ ਮੈਂ ਇਤਨੀ ਮਿਹਨਤ ਕਰ ਆਇਆ ਜ਼ੈਨਬ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਪਿਆ ਦੀ ਨਵਾਂ ਘੋੜੇ ਨਾਲ ਘੋੜਾ ਨੇਜ਼ਿਆ ਨਾਲ ਨੇਜ਼ਿਆ ਤਲਵਾਰਾ ਨਾਲ ਤਲਵਾਰੀਏ ਉਸਲੇ ਰੋ ਰੋ ਕੇ ਆਦੀ ਅੰਮਾ ਅੰਮਾ ਦਾ ਮੈਂ ਦੇ ਬਾਹਰ ਵਜਣ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਾਰਨ ਕਾਰੇ ਮੈਂ ਸੰਭਾਲਾ ਪਿਓ ਦੇ ਸੀਨੇ ਬਿਸਮਿਲਾ ਕਰਾ ਭਾਈ ਸ਼ੈਦ ਵਤ ਰੋ ਰੋ ਕੇ ਆਦੀ ਜ਼ਰਾ ਦੇਖ ਤਸਈ ਮੈਂ ਖਰਾ ਵੇਦੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਸਭੇਰ ਪਿਆਰੇ ਮੈਂ ਸੰਭਾਲਾ ਪਿਓ ਨਾਰਾਜ਼ ਲਥੀ ਹਵਦਾਰ ਤੋਂ ਬਾਰੇ ਮੈਂ ਤਾਂ ਸੰਭਾਲਾ ਪਿਓ ਦੇ ਸੀਨੇ ਤੇ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਈ ਅੰਮਾ ਮੇਰੀ ਧੀ ਨੂੰ ਚਾਹ ਕੇ ਬਾਬੇ ਕੋਲ ਘੇਰਵਾ ਅਲੱਗ ਆਏ
شامی دعا پچس کی تھئی میں بابا نے تھئی در سیدو میں معافی دیوائے رس کمینے پہل گو ڈیلائی و تیر کمانت پا کیا نجد تیر ونجے ہدائی تینا بھاگا ہے آواز آیا بابا میں معافی مانگ دیا آواز آیا بابا سکینہ ملے رہی ایک نال ایک ویا بیٹھا حسین دی نال نہیں بولیا آدھیا دانی وال جلائے انسان نال نہیں بولے دا دیس تو ایک قدم تے گئی ہے جبریل نے سر تو تاج لتھو ہے آدھے حسین اللہ پیانے جو منوا بڑائی منوا ہوئے پھگے ماں خالی وال گئی ہے آج بھی والی وے گئی ہے شبیر دی آواز پیانے والا اللہ گواہ ہے تیر پہ چھکین دائے گوشت نال پیان دائے تیرا تیر زینب نے بھرا زمین تے زدن فرمایا میں نے بات تینوں بھوڑے نال بھجاوڑا نے تیت پیو دیا گلہ نائل مکیا کمینا ہے جے دیوں دا کعبہ ڈھایا ہے آئے تبا سجے آدھے حسین لوکھل دی کیوں سنائیے سیدہ دا سجیہ نیوینی آپ پہ آوینی ہے کمینا دے توٹرے سے میں چورا چاکے خیمے گھنوان جنہاں نے مذہب اتماتم جائز تھی پنجوے قدم تنائی گئی کمینے شبیر دیا زلفان چاہاں تبایا آدھیا دادی میں لو لہا میدہ بابا بھلینا پیا لینے دیو تو تیاجی شرم کرے اجاتے حسین لکھ سمیں ایک اشارہ کرے نا اے کمینہ ضربہ مرے دائی تھی گل رکھ دیا اے کمینہ ہدا چھوڑے نائی اللہ گواہ ہے بھائی جال جدہ بی بی سمجھے جو میرے بابل نہیں چھوڑے دا اُبے دوڑیے جدہ چاچے غانی دیدا شائس سڑ مار کیا دیا پیا سائیا کاٹا کاٹا کتال کرے نائے کہ میں نے پیو کو شمار کمینہ ہار سلاب کے تہرا جدہ حسائل نکسا میں بھائی جان نبی ٹکے چھوڑے دے جب کمینے ماریا دے حسین میں ضربہ مرے دا خون باہر کیوں لیا دا سیانہ دا کمینہ تو کان کر سیانہ دے اما ہاتھ چالے سیانہ دے میں دا قاتل تھاگ بھی ہے میں غریب بسم اللہ کریں یہ اکمل زینہ بیانہ نہ کرے ہم آتمی ہوں دو خائمے دے دروازے تے کھڑیے علی نے دھی حسین پانی نہ منگے ناوی ضرب چلیے شبیر فرمایا آلیا میں نے تاس کھا گئی ہے خائمے دے اندر جھڑیے آدھیے ازمان نئی پترہ موئی کو تے سادے آکھے آپ آئے نہ بھرا کو تے دا ہیٹ خجار دے آئے وہ پانی منگنا نئی بھردہ بی بی آجے جے پیاس باؤں مجبور کی تھائی تیسا نمار عباس بھرا کو آونا حالت بے دے آئے مرے اللہ میں کیڑی کیڑی زدر پڑا کیڑی کیڑی چھوڑا یا تالیو اے کمینہ بھائی جان زربائی مرے دا وطروں کو انجے آوت کائیں کائیں ویلے خیمے آلے پاس خنجر میں کھر دا سیدہ دے خیمے آلے پاس کیوں دے دے کمینہ دے رانی واسطے آئے دا زخمی آوے تیتھے کافی آئے تے دے دا ہی کا زرب چلائے میں تہرا زرب آتا دیتینا باہر آسی آن دی کمینہ دے نہیں قدام خیام تو باہر آئے تے پاوے تھی گئے قتل بھرائے میں مان گیا تو حساب رہے تی تو باد گئی آن دی یہ علی نے زیادہ نمیار بنایا ہے اُلت روزائن لکھت سمیں ہم آتمیوں چل تیری ضرب گئی سر شکر لائے گیا اللہ گواہ جنہیں کمینہ سر وین دے دھی جھولی بڑھائی ودیے آدھیو کمینہ مار تلی آئی میں بابے دا سر دے ہون شمی میں سامنے گھلا سو اللہ گواہ جنہیں کمینہ وین دے اللہ گواہ دھی نال کر دیا دیئے دلو رو کیا دیا ہاتھ کاڑ میں دے پیو دیا زلفا جو دے باشنا کام جفانا ہو کان خالی وے زیادہ رو کے آدھیے جہنے رو بتا
اسے شبیہ تو پوچھو تیرا سوار کتھے اسے زلجلہ تو پوچھو جنم بھائی شاید اللہ کا آئے زلجلہ خیمے آئے علی نے دیا دے کھڑی کھڑی پوچھے دیا چلو دی آئی تھا تر